ہیں کہ جو شخص جمعے کو صبح سے لے کر عشاء تک کثرت سے درود پاک پڑھے گا تو سمجھو اس نے جنت خرید لی، اور جس نے بھی یہ خبر دوسروں تک پہنچائی تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قیامت کے دن اس کو اپنے ساتھ جنت میں لے کے جائیں گے، سبحان اللہ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہمیشہ سمجھوتا کرنا سیکھو، کیونکہ تھوڑا سا جھک جانا کسی رشتے کا ہمیشہ کے لیے ٹوٹ جانے سے بہتر ہے۔ پر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر جھک جانے سے تمہاری عزت گھٹ جائے تو قیامت کے دن مجھ سے لے لینا۔ اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ اس کے چہرے کو روشن کرے جو حدیث سن کر آگے پہنچاتا ہے۔ پہلے اس ویڈیو کو آگے شیئر کیجئے، کیونکہ جب تک کوئی اس ویڈیو کو دیکھتا رہے گا تو جنت میں آپ کے نام کا پیڑ لگتا رہے گا انشاءاللہ تبارک وتعالیٰ۔ تو میرے پیارے پیارے بھائیوں اور بہنوں، دل ہوتا ہو تو اس ویڈیو کو آگے شیئر کر دیجئے، اگر آپ کا دل نہیں ہوتا ہو تو اس ویڈیو کو شیئر مت کیجئے، کوئی آپ کے اوپر کر نہیں ہے۔ اگر آپ کا دل 100% ہوتا ہو تو اس ویڈیو کو آگے شیئر کر کے نیکیاں کمائیے، اللہ تبارک وتعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے گا۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس کو لائک